لیکن حشر کو ہوگا یہ معلوم کہ جیتا کون اور ہارا کون. اور ہم سوئے حشر چلیں گے شاہ ابرار کے ساتھ, اور قافلہ ہوگا رواں قافلہ سالار کے ساتھ. یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے, ورنہ کون روتا ہے لپٹ کر درو دیوار کے ساتھ. اے مظہر ہم بھی سنیں گے کوئی ناطے رنگی, در ملاقات ہو گئی از دو سین جسم دعوت رسول نازنی صلی اللہ